کہ ایک ہے لفظ مسلین. قرآن مجید میں یہ صرف ایک جگہ پر مقام مدح میں آیا ہے, لیکن اکثر جگہوں پر جو ہے یہ ذم میں آتا ہے. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون, تو ہلاکت اور بربادی اور تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے کہ جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں. اب یہ غفلت دونوں طرح کی ہے, ایک تو یہ کہ آپ اس کی پابندی نہیں کر رہے, آپ بر وقت ادا نہیں کر رہے, آپ کی زندگی کا وہ در حقیقت دھرا نہیں بنا ہے کہ اسی کے گرد زندگی گھوم رہی ہو, نماز با جماعت کا قضا نہیں کر رہے. ایک یہ کہ نماز پڑھتے ہوئے آپ اس سے غافل ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں لیکن دل جو ہے کہیں اور ہے, ذہن میں کچھ اور حساب کتاب چل رہا ہے, کوئی اور چیزیں ہیں, کوئی اور خیالات ہیں جن کا تاتا بدا ہوا ہے. تو فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. لیکن یہ جو اقامت الصلاۃ ہے, اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, یہ در حقیقت اس سے بہت زیادہ اس کے اندر بلاغت ہے, بہت مفہوم اس کے اندر, یہ پورا نظام اس کا قائم رکھو. یہ گویا کہ ہماری زندگی کی, اور اس وقت واقعتاً جو لوگ نماز کا کسی درجے میں بھی حق ادا کرتے ہیں, ان کا پورا جو 24 گھنٹے کا نظام ہے وہ نمازوں کے حوالے سے ان کے سارا جو نظم الاوقات ہے وہ بنتا ہے. کسی کو وقت دینا ہے ملاقات کے لیے تو فلاں نماز کے بعد, کہیں جانا ہے تو فلاں نماز کے بعد, اس لیے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ نماز جو ہے باجماعت اس میں کوئی خلل واقع ہو جائے. لیکن یہ ہوتا ہے کب؟ جبکہ اس کی پوری پابندی کی جا رہی ہے. تو یہ ہے اقامت الصلاۃ, نماز قائم کرنا. امام راغب نے ایک روایت نقل کی ہے لیکن حوالہ نہیں دیا ہے, ان المصلین کثیر والمقیمین لها قلیل, نماز پڑھنے والے تو بڑی تعداد میں ہیں لیکن نماز کو قائم رکھنے والے, قائم کرنے والے بہت کم تعداد میں. تو نماز پڑھنا اور ہے اور نماز کا قائم رکھنا اور ہے. نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.